बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब फरमाते हैं, फरमाया कि ये झगड़े किस तरह आपस के लड़ाई झगड़े किस तरह ख़त्म हो। तो इस में फरमाया कि अब सवाल ये है कि ये झगड़े किस तरह ख़त्म हो। हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का एक मलफूज़ आप हज़रात को सुनाता हूँ, जो बड़ा रज़ीन असूल है। अगर इंसान इस असूल पर अमल कर ले तो उम्मीद है कि 75% झगड़े तो वहीं ख़त्म हो जाएं। चुनांचे फरमाया कि एक काम ये कर लो कि दुनिया वालों से उम्मीद बांधना छोड़ दो। जब उम्मीद छोड़ दोगे तो इंशाअल्लाह फिर दिल में कभी बुग़्ज़ और झगड़े का ख्याल नहीं आएगा। दूसरे लोगों से जो शिकायतें पैदा हो जाती हैं, मसलन ये कि फ़लाँ शख्स को ऐसा करना चाहिए था, इसने ऐसा नहीं किया, जैसी मेरी इज़्ज़त करनी चाहिए थी इसने ऐसी मेरी इज़्ज़त नहीं की, जैसी मेरी खातिर व मदारत करनी चाहिए थी इसने वैसी नहीं की, ये फ़लाँ शख्स के साथ मैंने फ़लाँ एहसान किया था इसने इसका बदला नहीं दिया, वग़ैरह वग़ैरह। ये शिकायतें इसलिए पैदा होती हैं कि दूसरों से तवक्कुआत वाबस्ता कर रखी हैं, और जब वो तवक्को पूरी नहीं होती, वो तवक्को पर पूरा नहीं उतरता, तो इसके नतीजे में दिल में एक गिरा पड़ जाती है कि इसने मेरे साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, यानी दिल में थोड़ी सी नाराज़गी पैदा हो गई या शिकायत पैदा हो गई। ऐसे मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हें किसी से कोई शिकायत पैदा हो जाए तो इससे जाकर उसी वक़्त कह दो कि मुझे तुमसे ये शिकायत है, तुम्हारी ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी, मुझे बुरी लगी, पसंद नहीं आई, ये कहकर अपना दिल साफ़ कर लो। लेकिन आजकल बात कहकर दिल साफ़ करने का दस्तूर ख़त्म हो गया, बल्कि अब ये होता है कि वो इस बात को और इस शिकायत को दिल में लेकर बैठ जाता है। इसके बाद किसी और मौका पर कोई और बात पेश आ गई तो एक गिरा और पड़ गई, यानी एक नाराज़गी और भी दिल में आ गई। चुनांचे आहिस्ता आहिस्ता दिल में गिरहें पड़ती चली जाती हैं और फिर वो बुग़्ज़ की शक्ल इख्तियार कर लेती है और बुग़्ज़ के नतीजे में आपस में दुश्मनी पैदा हो जाती है। फरमाया इसलिए हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि झगड़े की जड़ इस तरह काटो कि किसी से कोई तवक्को ही मत रखो। क्या मखलूक से तवक्कुआत वाबस्ता किए बैठे हो कि फ़लाँ ये देगा, फ़लाँ ये काम कर देगा? तवक्को तो सिर्फ़ इससे वाबस्ता करो जो खालिक और मालिक है। बल्कि दुनिया वालों से तो बुराई की तवक्को रखो कि इनसे तो हमेशा बुराई ही मिलेगी, और फिर बुराई की तवक्को रखने के बाद अगर कभी अच्छाई मिल जाए तो इस वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो कि या अल्लाह आपका शुक्र और एहसान है। और अगर बुराई मिले तो फिर ख्याल कर लो कि मुझे तो पहले ही बुराई की तवक्को थी, तो अब इसके नतीजे में दिल में शिकायत और बुग़्ज़ पैदा नहीं होगा और फिर दुश्मनी भी पैदा नहीं होगी, न झगड़ा होगा। लिहाजा किसी से तवक्को ही मत रखो। इसी तरह थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक और असूल बयान फरमाया कि जब तुम किसी दूसरे के साथ कोई नेकी करो या अच्छा सलूक करो तो सिर्फ़ अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए करो। मसलन किसी की मदद करो या किसी शख्स की सिफारिश करो या किसी के साथ अच्छा बर्ताव करो या किसी की इज़्ज़त करो, तो ये सोच कर करो कि मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए कर रहा हूँ, अपनी आखिरत संवारने के लिए ये काम कर रहा हूँ। जब इस नीयत के साथ अच्छा बर्ताव करोगे, नेकी करोगे, तो इस सूरत में इस बर्ताव पर बदले का इंतज़ार तुम्हें नहीं होगा। अब अगर फ़र्ज़ करें कि आपने एक शख्स के साथ अच्छा सलूक किया, मगर इस शख्स ने तुम्हारे अच्छे सलूक का बदला अच्छाई के साथ नहीं दिया और इसने तुम्हारे एहसान करने को कभी तस्लीम ही नहीं किया, तो इस सूरत में ज़ाहिर है कि आपके दिल में ज़रूर ये ख्याल पैदा होगा कि मैंने तो इसके साथ ये सलूक किया था और इसने मेरे साथ उल्टा सलूक किया। लेकिन अगर आपने इसके साथ अच्छा सलूक सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया था, तो इस सूरत में इसकी तरफ से बुरे सलूक पर कभी शिकायत पैदा नहीं होगी।
اس لیے کہ آپ کا مقصد تو اللہ تعالیٰ کی رضا تھی۔ اگر ان دو اصولوں پر ہم سب عمل کر لیں تو پھر آپس کے تمام جھگڑے ختم ہو جائیں، اور اس حدیث پر بھی عمل ہو جائے جو ابھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی، جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دے تو میں اس شخص کو جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں۔ یہ اپنے مفتی تقی عثمانی صاحب اپنے والد صاحب کا ایک قصہ بیان کرتے ہیں۔ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی فرمایا کہ ایک عظیم قربانی، فرمایا کہ ہم نے اپنے والد ماجد مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پوری زندگی میں اس حدیث پر عمل کرنے کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا، یعنی یہی حدیث کہ جو حق پر ہوتے ہوئے اپنے حق پر ہوتے ہوئے اپنے جھگڑے کو چھوڑ دے، یہ حدیث جھگڑا ختم کرنے کی خاطر بڑے سے بڑا حق چھوڑ کر الگ ہو گئے۔ فرمایا کہ ان کا ایک واقعہ سناتا ہوں جس پر آج لوگوں کو یقین کرنا بھی مشکل معلوم ہوتا ہے۔ فرمایا کہ یہ دارالعلوم جو اس وقت کورنگی میں قائم ہے، پہلے نانک واڑہ میں ایک چھوٹی سی عمارت میں قائم تھا۔ جب کام زیادہ ہوا تو اس کے لیے وہ جگہ تنگ پڑ گئی، وسیع اور کشادہ جگہ کی ضرورت تھی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کی ایسی مدد ہوئی کہ بالکل شہر کے وسط میں حکومت کی طرف سے ایک بہت بڑی اور کشادہ جگہ مل گئی، جہاں آج کل اسلامیہ کالج قائم ہے، جہاں حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار بھی ہے۔ یہ کشادہ جگہ دارالعلوم کراچی کے نام الاٹ ہو گئی۔ اس زمین کے کاغذات مل گئے، قبضہ مل گیا، اور ایک کمرہ بھی بنا دیا گیا، ٹیلی فون بھی لگ گیا۔ اس کے بعد دارالعلوم کا سنگ بنیاد رکھتے وقت ایک جلسہ تاسیس منعقد ہوا، جس میں پورے پاکستان کے بڑے بڑے علماء حضرات تشریف لائے۔ اس جلسہ کے موقع پر کچھ حضرات نے جھگڑا کھڑا کر دیا کہ یہ جگہ دارالعلوم کو نہیں ملنی چاہیے تھی بلکہ فلاں کو ملنی چاہیے تھی۔ اتفاق سے جھگڑے میں ان لوگوں نے ایسے بعض بزرگ ہستیوں کو بھی شامل کر لیا جو حضرت والد صاحب کے لیے باعث احترام تھیں۔ والد صاحب نے پہلے تو یہ کوشش کی کہ یہ جھگڑا کسی طرح ختم ہو جائے، لیکن وہ ختم نہیں ہوا۔ تو والد صاحب نے یہ سوچا کہ جس مدرسے کا آغاز ہی جھگڑے سے ہو رہا ہے تو اس مدرسے میں کیا برکت ہوگی۔ چنانچہ والد صاحب نے اپنا یہ فیصلہ سنا دیا کہ میں اس زمین کو چھوڑتا ہوں۔ دارالعلوم کی مجلس منتظمہ نے یہ فیصلہ سنا تو انہوں نے حضرت والد صاحب سے کہا کہ حضرت یہ آپ کیسا فیصلہ کر رہے ہیں؟ اتنی بڑی زمین، وہ بھی شہر کے وسط میں، ایسی زمین کا ملنا مشکل ہے۔ اب جب کہ یہ زمین آپ کو مل چکی ہے، آپ کا اس پر قبضہ ہے، آپ ایسی زمین کو چھوڑ کر الگ ہو رہے ہیں۔ حضرت والد صاحب نے جواب میں فرمایا کہ میں مجلس منتظمہ کو اس زمین کے چھوڑنے پر مجبور نہیں کر سکتا، اس لیے کہ مجلس منتظمہ در حقیقت اس زمین کی مالک ہو چکی ہے۔ آپ حضرات اگر چاہیں تو مدرسہ بنا لیں، میں اس مدرسے کی شمولیت میں اختیار نہیں کروں گا، اس لیے کہ جس مدرسے کی بنیاد جھگڑے پر رکھی جا رہی ہو، اس مدرسے میں مجھے برکت نظر نہیں آتی۔ پھر یہ حدیث سنائی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دے، میں اس کو جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں۔ فرمایا کہ آپ حضرات یہ کہہ رہے ہیں کہ شہر کے بیچوں بیچ ایسی زمین کہاں ملے گی، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں اس کو جنت کے بیچ میں گھر دلواؤں گا۔ یہ کہہ کر اس زمین کو چھوڑ دیا۔ آج کے دور میں اس کی مثال ملنی مشکل ہے کہ کوئی شخص اس طرح جھگڑے کی وجہ سے اتنی بڑی زمین چھوڑ دے، لیکن جس شخص کا حضور پاک علیہ السلام کے ارشاد پر کامل یقین ہے وہی یہ کام کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اللہ جل شانہ کا فضل ایسا فضل ہوا کہ چند ہی مہینوں کے بعد اس زمین سے کئی گنا بڑی زمین عطا فرما دی جہاں آج دارالعلوم قائم ہے۔ یہ تو میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک مثال بیان کی، ورنہ حضرت والد صاحب کو ہم نے ساری زندگی حتی الامکان اس حدیث پر عمل کرتے دیکھا۔
ہاں البتہ جس جگہ دوسرا شخص جھگڑے کے اندر پھنس ہی جائے اور دفاع کے سوا کوئی چارہ نہ رہے تو وہ الگ بات ہے۔ ہم لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر بیٹھ جاتے ہیں کہ فلاں موقع پر فلاں شخص نے یہ بات کہی تھی، فلاں نے ایسا کیا تھا، اب ہمیشہ کے لیے اس کو دل میں بٹھا لیا اور جھگڑا کڑا ہو گیا۔ آج ہمارے پورے معاشرے کو اس چیز نے تباہ کر دیا۔ یہ جھگڑا انسان کے دین کو موڑ دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے اور انسان کے باطن کو تباہ کر دیتا ہے۔ اس لیے خدا کے لیے آپس کے جھگڑوں کو ختم کر دو، اور اگر دو مسلمان بھائیوں میں جھگڑا دیکھو تو ان کے درمیان صلح کرانے کی پوری کوشش کرو۔ صلح کرانا صدقہ ہے۔ اس کی تفصیل اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ سنائیں گے۔